الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا صدق الله العظيم قال الله تعالى سبحان الذي اسرى بعبده صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وآبائك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وإطرتك وآبائك يا سيدي يا خاتم النبيين بعد حمد و صلاة میرے مجلس قافلہ سالار اہل طریقت میرے کاروان اہل شریعت پروردہ آغوش ولایت منبع جود و سخا محبوب الذاکرین الشیخ پیر محمد بدر عالم جان صاحب سبحان اللہ سبحان اللہ زیب و زینت دربار عالیہ مرشد آباد شریف پشاور پاکستان قابل عزت قابل قدر وارثان منبر و محراب اور قابل عزت طالبان رشد و ہدایت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم یہاں آستانہ عالیہ الخیریہ اسلام آباد میں محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سے جمع ہے اور میں نے اپنے خیالات کے اظہار کے لیے قرآن مجید کے دو مقامات سے تین آیات کو تلاوت کیا اور ان آیات کی روشنی میں ہم اپنی منزل تلاش کرنے کی کوشش کریں گے یہ برملا حقیقت قرآن مجید کے صفحات پر روز روشن کی طرح موجود ہے کہ اللہ رب العالمین کا ایک بندہ ایک بندے کی تلاش میں نکلا ایک عبد کی تلاش میں نکلا بڑی محنت اور جستجو کے بعد جب اس عبد مکرم نے اس عبد مکرم کو پا لیا تو قرآن مجید نے اس کیفیت کو فوجد عبدا من عبادنا کہہ کر بیان فرمایا کہ اس نے یعنی موسیٰ علیہ السلام نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو پا لیا فوجد عبدا من عبادنا ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو پا لیا اس بندے کے دامن میں کیا چیز ہے کہا آتیناہ رحمتا من عندنا وعلمناہ من لدنا علما اس کے دامن میں دو چیزیں موجود ہیں ایک رحمت
اور دوسرا علم۔ اب یہ چار حروف کا مجموعہ ہے را خا میم تا، رحمت۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رحمت کس کو کہتے ہیں؟ تو جب ہم نے قرآن مجید کے مختلف تراجم کو دیکھا اور اہل لغت کو دیکھا تو تسلی اور تشفی نہیں ہوئی، لیکن قرآن مجید نے ہماری تسلی اور تشفی فرما دی، کیونکہ قرآن وہ واحد کتاب ہے جو ہر دور میں اس کے دامن میں پناہ لینے والوں کو ہمیشہ ان کی تسلی اور تشفی فرماتی ہے۔ اور یہ بات اپنے پلے باندھ لیں کہ جس دور میں بے حیائی کے فروغ کے لیے ننگے جسم تھرک رہے ہوں، اس دور میں امت کے عقائد کے تحفظ کے لیے کسی بندے کا تلاش کرنا بہت ضروری ہے۔ اور قرآن آپ کی اسی جانب رہنمائی فرما رہا ہے۔ رحمت اس بندے کے دامن میں موجود ہے۔ رحمت کا معنی ہم قرآن ہی سے پوچھ رہے ہیں کہ رحمت کس کو کہتے ہیں۔ قرآن مجید کا 19واں پارہ سورہ فرقان کی 48 نمبر آیت ہے۔ مشرکین مکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آئے اور آ کر پوچھنے لگے کہ اللہ کون ہے، اللہ کون ہے؟ جب یہ سوال کیا تو جبرائیل رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قرآن مجید کی اس آیت کے ساتھ نازل ہوئے کہ ارسلنا الرياح بشرا بين يدي رحمته وانزلنا من السماء ماء طهورا۔ اللہ وہ ہے جو رحمت بھیجنے سے پہلے خوشخبری کے طور پر ٹھنڈی ہوائیں بھیجتا ہے۔ آپ صحبان دل لوگ ہیں، صحبان فہم لوگ ہیں، آپ بات تک پہنچ گئے، لیکن چونکہ ہم نے تلاش یہ کرنا ہے کہ اس بندے کے پاس رحمت ہے، اور صرف رحمت ہے نہیں، ہم نے اسے دی ہے، اور اس لیے نہیں دی کہ آپ اپنے پاس رکھو، اس لیے دی ہے کہ اگر کوئی اس قابل ہو تو اس کے دامن میں رکھ دو۔ اس کی حصول کے لیے قابلیت معیار ہے۔ خیرات اس کو ملتی ہے رحمت اور علم کی صورت میں جو اس قابل ہو، اور یہ صحبان دل بہتر جانتے ہیں کہ کون اس قابل ہے جس کی ذہن کی آغوش میں خدا کی اس رحمت کو منتقل کر دیا جائے۔ اللہ وہ ہے، ارسل ریاح بشرم بین یدی رحمتہ، جو رحمت سے پہلے ٹھنڈی ہوائیں خوشخبری کے طور پر بھیجتا ہے۔ تعین ہو گیا کہ رحمت کہتے ہیں بارش کو، یہ رحمت کا پہلا معنی کی ہے۔ تعین ہو گیا کہ رحمت کا پہلا معنی بارش ہے۔ یا اللہ اس بارش، اس رحمت کا کام کیا ہے؟ انزلنا من السماء ماء طهورا، جب یہ پانی کی صورت میں زمین پر برستی ہے تو طهورا یہ زمین کو پاک کر دیتی ہے۔ تو رحمت کا ایک معنی بارش، دوسرا معنی پاک کرنا۔ تو اب قرآن مجید کی اس آیت پر غور کرو، آتیناہ رحمتا من عندنا، جس بندے کو ہمارے موسیٰ نے پا لیا اس کے پاس ایسی صلاحیت موجود ہے کہ وہ پاک بھی کر دیتا ہے، طیب و طاہر بھی کر دیتا ہے۔ تو یا اللہ یہ بندہ ہے کون؟ کہ ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ ہے۔
کے پاس پاک کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ اور اگلی آیت میں اس بات کو واضح کر دیا گیا، اگلی بات میں اسی بات کو واضح کیا گیا، جب رحمت اور علم والے بندے سے جناب موسیٰ کی ملاقات ہوئی علیہ السلام، تو آپ نے اس سے پوچھا، قرآن کہتا قال لہ موسیٰ ہل اتبعک، جناب موسیٰ نے کہا اگر آپ اجازت دیں تو ہل اتبعک، میں چند دن آپ کے پیچھے پیچھے چل لوں۔ یہ بالکل سادہ سا ترجمہ کر دیا، حال اتبعک، آپ کے پیچھے پیچھے چل لو، آپ کے نقوش قدم پر چل لو۔ حال اتبعک کا میرے پیچھے چلنے سے آپ کو ملے گا کیا؟ کان تو علمن مما علمت رشدا، آپ کے پیچھے چلنے سے رشد حاصل ہوگا۔ اب یہ رشد کیا ہے؟ لازمی بات ہے جہاں سے رشد ملے اسے مرشد کہتے ہیں۔ آپ کے پیچھے چلنے سے رشد ملے، رشد کا معنی میں نے مختلف تراجم میں اور لغات میں دیکھا، کسی نے خیر کیا، کسی نے بھلائی کیا، لیکن قرآن نے جو رشد کا معنی بتایا ہے وہ یہ ہے کہ مرشد وہ ہوتا ہے جس کے دامن سے رشد ملتا ہے، کہ وہ مخلوق کی باتیں خالق سے کرتا ہے اور خالق کی باتیں مخلوق سے کرتا ہے۔ وَمَنْ يُدْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا، مرشد وہ ہوتا ہے۔ اور رشد کا دوسرا معنی یہ ہے کہ انسان کا دامن ہزاروں گناہوں سے آلودہ ہو اور مرشد جانتا ہو پھر بھی پردہ داری کرے، اسے مرشد کہتے ہیں۔ وَمَنْ يُدْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا، یہ رشد کا لفظ، یہ راشد مرشد، یہ رشد، یہ سورہ قلم میں بھی ایک مقام پہ یہ لفظ استعمال ہوا۔ میں ادھر نہیں جانا چاہتا، میں بارگاہ علی میں حاضری لگا کر اپنی بات سمیٹنا چاہتا ہوں۔ وہ جو معراج کی رات اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب اعظم اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو جبہ زیب تن کروایا تھا، اور اس جبے کی بھی ایک طویل تاریخ موجود ہے، یہ کہاں کہاں سے ہوتا ہوا آیا، میں مختصر کروں اپنی بات۔ اس جبے کے حصول کا ذریعہ وہی تھا نا کہ جو لوگوں کے عیبوں پر پردے ڈالے، اور وہ مختلف مقامات سے ہوتا ہوا جناب علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ الکریم کو میسر آیا۔ تو کیا اس مرشد کامل کا معراج پر جانا، اس عبد کامل کا معراج پر جانا اور نماز کے ساتھ وہ جبہ لا کر جناب علی کو نواز کر پردہ داری اور عیبوں پر پردہ ڈالنے کا سبق دینا، اس بات کی دلیل نہیں کہ پوری معراج دو مرحلوں پر کھڑی ہے، ایک خدا کے آگے جھک جانا، دوسرا مخلوق کے عیبوں پہ پردہ ڈال۔ اور انسان کو اگر یہ دو چیزیں میسر آ جائیں تو معاشرے میں جدھر بھی نظر اٹھا کے دیکھو گے خدا کی جنت کی انوار اترتے نظر آئے۔ دو ہی چیزیں امت کو میسر نہیں آئیں، امت نے چغلی خانہ تو سیکھ لی لیکن امت نے کسی کی دل جوئی کرنا نہ سیکھا۔ امت نے
بارگاہ صداقت سے صدق حاصل نہ کر سکے۔ امت نا انصافی تو سیکھ لی، بارگاہ عمر سے انصاف نہ سیکھ سکی۔ امت نے بے حیائی تو سیکھ لی، بارگاہ عثمان سے حیا کی سخاوت نہ پا سکی۔ امت نے ایک دوسرے کو کریدنے کے طریقے تو سیکھ لیے، بارگاہ ولایت سے پردہ داری نہ سیکھ سکی۔ پوری معراج کا خلاصہ صرف دو جملے بنتے ہیں، یہ جبین اللہ کے سوا کسی اور کے آگے جھکے نہ اور مخلوق کے عیبوں پہ پردہ ڈالے۔ جس کو یہ چیز میسر آ جائے اسے مرشد بھی کہتے ہیں، اسے رشد بھی کہتے ہیں۔ قال له موسی هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا۔ اللہ رب العالمین میری اور آپ کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر ان خواجگان مرشد آباد شریف کا سایہ سلامت و با کرامت رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔